إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برنامج إنكار حديث ایک باطل نظریہ لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں میں ہوں آپ کا میزبان عبد الباسط اور میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں شیخ رضاء اللہ عبد الکریم مدنی حفظہ اللہ شیخ صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام ورحمۃ اللہ ہم منکرین کے ایک ایک شبہ کا جائزہ لے رہے ہیں جو وہ انکار حدیث کے تعلق سے پیش کرتے ہیں پچھلے حلقے میں ہم نے وضع حدیث کے تعلق سے ان کے شبہ کو اپنے شیخ کے سامنے پیش کیا اور اس کا جواب بھی الحمدللہ ہم نے حاصل کیا آج ایک نیا شبہ جو مستشرقین اور منکرین حدیث دونوں کی طرف سے پیش کیا جاتا ہے وہ ہے مشہور صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے خاص طور سے اس صحابی رسول کو نشانہ بنایا جاتا ہے کہ یہ صحابی جو اتنا بعد میں اسلام لایا جن کا اسلام اتنا بعد میں حاصل ہوا وہ اتنی ساری حدیثیں کیسے روایت کرتا ہے جن کے بارے میں محدثین نے کہا ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 5374 حدیثیں مروی ہیں اور یہ سب سے زیادہ حدیث روایت کرنے والے ہیں یعنی جن صحابہ اکرام سے حدیث مروی ہیں یہ مکثرین میں سب سے اوپر ان کا درجہ ہے 5374 حدیثیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کی ہیں تو یہ منکرین حدیث ایسے ہی مستشرقین یہ شبہ ڈالتے ہیں کہ جو شخص اتنا بعد میں اسلام قبول کیا تقریباً خیبر کے موقع پر یہ مسلمان ہوئے تھے اور خیبر تقریباً 7 ہجری میں واقع ہوا ہے تو جو شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے محض 3-4 سال پہلے مسلمان ہوا ہو وہ اتنی ساری روایتیں کیسے کر سکتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ روایتیں خود ساختہ ہیں یا ادھر ادھر سے انہوں نے لی ہیں اور وہ فرق نہیں کر سکے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اقوال آپ کی احادیث اور دوسروں کے اقوال و احادیث کے درمیان اسی کی حقیقت ہم جاننا چاہیں گے شیخ محترم سے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں کون ان کی کوششیں کیا ہیں جو یہ 5374 روایتیں انہوں نے کی ہیں وہ کیسے کی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کس قدر یہ ملازمت اختیار کیے ہوئے تھے حدیثوں کی جمع کرنے میں یہ کس قدر حریص تھے اور اپنی پوری دنیا کو تج کے اس کو قربان کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن ہی میں وہ پناہ لیے ہوئے تھے اور آپ کی صحبت ہی اختیار کیے ہوئے تھے یہی سب چیزیں ہم اپنے شیخ سے جاننا چاہیں گے شیخ صاحب کیا یہ ممکن ہے کہ جو شخص جس کا اسلام اتنا متاخر ہو جو اتنا بعد میں مسلمان ہوا ہو ان کے تعلق سے کہا جاتا ہے کہ اتنی ساری حدیثیں انہیں کہاں سے مل گئیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 23 سال تک جنہوں نے آپ کی صحبت اختیار کی جو یار غار رہے ہوں جو ہر موقع پر آپ کا ساتھ جنہوں نے دیا ہو ان سے تو پتہ چلتا ہے 300-400 حدیثیں مروی ہیں لیکن ایک شخص اتنا بعد میں مسلمان ہوا اور 5374 حدیثیں انہوں نے روایت کر دی ہیں یہ کیا ممکن ہے اور اس کی کیا حقیقت ہے ان کے شبہ کا ہم کیسے جواب دیں گے الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ لوگوں کو تو یہ تعجب ہے کہ اتنی زیادہ حدیثیں کیسے بیان کرتے ہیں مجھے تو اس بات پر تعجب ہے کہ اتنی کم حدیثیں کیوں بیان کی انہوں نے تعجب ہے نا بالکل یہ بتائیے حضرت ابو ہریرہ زیادہ حدیثیں بیان کرتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ امام بخاری کو تو ایک دن بھی نہیں ملا اللہ کے رسول کے صحبت ابو ہریرہ سے زیادہ حدیثیں کیوں بیان کرتے ہیں بات صحیح ہے کہ نہیں دیگر محدثین کرام کو دیکھ لیجیے آپ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے دیکھیے انسائکلوپیڈیا مسند احمد بن حنبل ان کو تو اللہ کے رسول کا ایک دن بھی نہیں ملا اور حضرت ابو بکر صدیق سے زیادہ حدیثیں بیان کرتے ہیں تو یہ کیا ہے لوگوں کی عقلیں جب مسموم ہو جاتی ہیں مفلوج معوف ہو جاتی ہیں تو الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ 7 میں نہیں 6 میں مسلمان ہوتے غزوہ خیبر 6 میں ہوا ہے حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے خیبر میں جنگ میں شریک نہیں تھے وہ فتح کے بعد آئے تھے لیکن اللہ کے رسول نے مال غنیمت میں سے ان کو بھی دلوایا تھا یہ پہلا موقع تھا جو ان کو کچھ حصہ ملا اسلام سے اور پھر اس کے بعد مدینہ آ گئے مدینہ آنے کے بعد کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ کون سی تجارت کرتے تھے حضرت ابو ہریرہ تاجر تو نہیں تھے وہ تاجر نہیں تھے کوئی زمین ومین کرتے تھے کسان تھے
खेती बाड़ी भी नहीं करते थे। खेती बाड़ी भी नहीं करते थे, फिर करते क्या थे मदीने में? अल्लाह हजरत अबू रज़ी अल्लाह तआला अन्हु असहाबे सुफा में से थे। असहाबे सुफा में? असहाबे सुफा में से थे। असहाबे सुफा कौन है? असहाबे सुफा वो हैं जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तालीम हासिल करने के लिए जिन्होंने दुनिया के तमाम कारोबार को छोड़कर दिनों रात आपके दीदार और आपकी सोहबत में अपने आप को लगा रखा था। ये हैं वो असहाबे सुफा लोग। मस्जिद नबी में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चबूतरा अच्छा मुख्तस कर दिया था, उसी पर ये लोग रहते थे। यही इनका हॉस्टल था, यही इनका घर था, यही इनका मदरसा था, यही इनकी यूनिवर्सिटी थी, यही इनका सब कुछ था। और हालत ये थी कि यहाँ मतबख का कोई इंतजाम नहीं था। खाते क्या थे? मदीने के जो हजरात खेती किसानी करते थे, जिनके पास बागात थे, मस्जिद नबी में नमाज पढ़ने के लिए आ रहे हैं, नजर उठाई किसी पेड़ पर, देखा कि हाँ इस खोशे में खजूरें खाने के लायक हो गई हैं, वो काटा और लिया है और ला के वहाँ असहाबे सुफा के लिए किसी सुतून में टांग दिया। अब ये नहीं था कि जैसे देखा कि हाँ खजूरें आ गई हों, सब टूट पड़े हों। असहाबे सुफा में से जिस आदमी को ज़रूरत महसूस हो रही, भूख लग रही है, वो उठा, उसने दो चार खजूरें खाई और पेट भर के पानी पी लिया और वो खोशा लटका हुआ है जी। दूसरे को ज़रूरत हुई तो अब उसने खा ली। इस अंदाज से इन लोगों ने यह वक्त गुजारा। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खुद बयान करते हैं, कभी कभी कई कई दिन गुजर जाते थे, खाने को कुछ नहीं मिलता था। कई कई वक्त नहीं, कई कई दिन, कई कई दिन। एक बार रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये सहाबी, ये शागिर्द जब भूख से बहुत बेताब हो गए तो जाकर रास्ते पे बैठ गए। कोई आदमी गुजरेगा, उससे कुछ पूछेंगे, हमारी आवाज़ से अंदाज़ा लगाएगा कि हम ज़रूरतमंद हैं, भूखे हैं, प्यासे हैं, तो शायद कुछ ले कर खिला दें। बैठे हुए हैं, देखा अबू बकर आ रहे हैं। जब करीब में आए तो कहा, अबू बकर ज़रा से एक बात समझ में नहीं आ रही है, पूछ रहे हैं, बता दीजिए। वो रुक गए, हाँ पूछो। सवाल किया, सवाल का जवाब दिया, आगे बढ़ के चले गए, मकसद नहीं जान सके, मकसद हल नहीं हुआ। फिर बैठे हुए हैं, देखा उमर आ रहे हैं, उमर से ही पूछा कि ये बात समझ में नहीं आ रही, कुरान शरीफ के इस आयत करीमा का माना क्या है? माना बतलाया और चले गए, नहीं मकसद हल हुआ। इतने में देखा अल्लाह के रसूल आ रहे हैं, उस रास्ते से आए तो कहा, अल्लाह के रसूल इस आयत करीमा का ये माना समझ में नहीं आ रहा है, समझ में नहीं आ रहा। कहा, अबू हुरैरा आओ मेरे साथ, मैं समझाता हूँ तुमको इस आयत करीमा का मतलब क्या है, मैं बतलाता हूँ। लेकर आए, घर गए, ज़ौजे मोहतरमा की यहाँ आपकी आज बारी थी, उनके घर गए, पूछा कुछ खाने के लिए है? कहा, अल्लाह के रसूल एक प्याले में दूध है। कहा, ठीक है। अबू हुरैरा से कहा, जाओ अपने सारे साथियों को बुला लाओ, बाकी असहाबे सुफा को। अभी तक तो सोच रहे थे कि दूध मिल गया, अब काम बन गया अपना। जब देखा कि सारे साथियों को बुला लाओ, तब सोचने लगे आएगा कितना, हमारे हिस्से में कितना आएगा। एक प्याला है, एक प्याला दूध है, एक इतने सारे साथी, एक अनार सौ बीमार, एक अनार सौ बीमार में क्या मिलेगा? यही सोचते सोचते, लेकिन हुक्म है अल्लाह के रसूल का, कुछ कह नहीं सकते। सबको बुला के लिया है, सबको बिठाल दिया। जब बिठाल दिया तो प्याला लिया अपने अपने दस्ते मुबारक में, अबू हुरैरा को दिया। अबू हुरैरा पिलाओ। सोचने लगे, अभी तक तो कुछ उम्मीद थी कि कुछ दो चार घूंट अभी भी मिल जाएगा, अब तो रही नहीं, क्योंकि पिलाने वाला तो सबसे आखिर में पिएगा। सबको पिलाया, अभी थोड़ा सा बच रहा उसमें। पूछा अल्लाह के रसूल ने, अबू हुरैरा अब कौन बचा है? कहा, अल्लाह के रसूल आप और मैं। तो अबू हुरैरा अब तुम पी लो। कहा कि नहीं, आप पी लीजिए अल्लाह के रसूल। कहा कि नहीं, तुम पियो। पिया, मुंह से हटाया, कहा और पियो, और पिया। कहा और पियो, और पिया। कहा और पियो। कहा अल्लाह के रसूल अब तो यहाँ तक भर गया, अब जगह नहीं रही। तो कहा लाओ। फिर लिया, फिर आपने पिया। ये क्या है? बयान करते हैं कि कभी कभी कई दिन के भूख प्यास की वजह से मैं बेहोश होकर गिर जाता था और लोग मेरी गर्दन पर पैर रख रख के निकल जाते थे। उस जमाने में ये लोगों का मानना था कि कोई मिर्गी में गिर जाए तो उसकी गर्दन पर पैर रख के निकलो तो उसका दौरा ख़त्म हो जाता है। ये सब कुछ किस लिए था? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस की तलब के लिए। वक्फ कर रखा था उन्होंने अपने आप को इसके लिए।
ये जो आजकल मुनकरीन हदीस कह रहे हैं, इससे पहले और बहुत सारे लोगों को ताज्जुब था। सहाबा किराम के जमाने ही में बाज लोग कहते थे, अक्सर अबू हुरैरा के पास हर एक बात के लिए जवाब है, हर एक बात की हदीस है, कोई भी बात होती हदीस बयान कर देते हैं। अरे तुम ताज्जुब कर रहे हो, वो वक्त भूल गए कि हमारे ये मुहाजिर भाई तजारत में लगे रहते थे और ये अंसारी सब ये सब खेती बाड़ी में लगे रहते थे और अल्लाह के रसूल के साथ दिनों रात सुबह शाम जाड़ा गर्मी बरसात जंग और सुलह सम में कौन रहता था पीछे पीछे? अबू हुरैरा भूखा प्यासा लगा रहता था। उस वक्त ध्यान नहीं दिया कि अल्लाह के रसूल के साथ कौन है? फिर हजरत शेख साहब, हम अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ताल्लुक से हम बकिया बातें वक्फे के बाद सुनेंगे। मुख्तसर से वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Who was the first prophet? Was a prophet the first one to read and write? Did God speak to a prophet? A prophet in a prison. A prophet who commanded the birds, insects, and animals? Want to know more? Join us for Stories of the Prophet. Stories of the Prophets. आज शाम 5 बजे और दोबारा सुबह 11 बजे इंडिया में पीस टीवी उर्दू पर। बाजार में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हुनूद, ये मुसलमान है जिन्हें देख के शर्माए यहूद। यूं तो सय्यद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो, तुम सब कुछ हो, बताओ तो मुसलमान भी हो। महतरम नाजरीन, मुसलमान को मुसलमान बनाने के लिए, वो अखलाक व सिफात जो रहमान को पसंद हैं बताने के लिए, मैं आपका दीनी भाई हाफिज अब्दुल क़दीर उमरी प्रोग्राम लेकर के आया हूँ सिफात इबादुर रहमान। दुनियावी गफलत से बेदारी के लिए जरूरी है कि हर मुसलमान परखे शरीयत की कसौटी पर अपना ईमान। इबादुर रहमान हर शनिचर रात 8:30 बजे और दोबारा दोपहर 1 बजे इंडिया में पीस टीवी उर्दू पर। अल्लाह खुद फरमा रहे हैं कि लकद काना फी कससहिम इबरतुल उलिल अलबाब, इबरत के लिए। यकीनन इस तरह के वाकयात सुनाने में एक इबरत है, एक सबक आमोजी है उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करने वाले। हिदायत के लिए हमने तुम्हारी तरफ वो किताब नाजिल की है जिसमें तुम्हारा जिक्र भी है। नवीद अहमद, मुराद ये है कि तुम अपना किरदार अपनी तस्वीर कुरान मजीद में देख सकते हो। एहसास की बेदारी के लिए, आखिरत की तैयारी के लिए हमारी पूरी जिंदगी में तकवा होना चाहिए। अल्लाह तबारक व ताला के सामने जवाबदेही का एहसास कि मैंने सर झुका दिया उस हस्ती के अहकामात के सामने जो तमाम जहानों के मालिक और परवरदिगार है। समझिए पुरानी आयात में बयां हुए वाकयात ताकि मजबूत हो ईमान। कससुल कुरान हर जुम्मा शाम 5:30 बजे और दोबारा 12:00 बजे इंडिया में पीस टीवी उर्दू पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हम हाजिर हैं और वक्फे पे जाने से पहले अबू हुर्रा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी के ताल्लुक से जो शुबहा पेश किया जाता है कि जिसका इस्लाम इतना ज़्यादा मुताख़िर हो, जो खैबर के मौके पे मुसलमान हुआ हो और इतनी देर करने के बाद जो शख्स मुसलमान हुआ हो, यकायक उसके पास इतनी सारी हदीसें कहाँ से उसे मिल जाती हैं कि 5374 हदीसें उन्होंने रिवायत कर डाली। हम वही चीज़ अपने शेख से जान रहे हैं कि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं कौन और इस्लाम कबूल करने के बाद उनका मशगला क्या था और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें जमा करने के लिए उनके अंदर किस कदर हिर्स और तलब पाई जाती थी। शेख साहब, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी के ताल्लुक से आप बता रहे थे कि उन्होंने किस तरह से मशक्क़त बर्दाश्त की। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु
حقیقت میں ان کی زندگی، ان کا جینا مرنا، اوڑھنا بچھونا، مشغولیات اور ہابی جس کو کہتے ہیں آج کے زمانے میں، حدیث رسول، تعلیمات اسلام، یہی تھا اور کوئی چیز تھی نہیں. ایک بار آئے روتے ہوئے اللہ کے رسول سے درخواست کی، اللہ کے رسول میں جو کچھ بھی سنتا ہوں بھول جاتا ہوں، اچھا یاد نہیں رہتا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا دامن پھیلاؤ. دامن پھیلایا، اللہ کے رسول نے لپیں بھر بھر کے ابو ہریرہ کے دامن میں ڈال دیے. کہا جاؤ، اٹھایا، سینے سے لگایا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تھی، یہ معجزہ تھا. بالکل. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں اس کے بعد ایک بار اگر کوئی بات سن لی میں نے تو میں کبھی نہیں بھولا. اس دعا کی برکت سے، یہ دعا کی برکت تھی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی احادیث کی کثرت کے اسباب میں ایک تو یہ کہ انہوں نے اپنے آپ کو لگا رکھا تھا، اسی کے لیے وقف کیا ہوا تھا. دوسرے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت. تیسرے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو موقع کافی طویل ملا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات تو رسول اکرم کے بعد ہی ہو گئی، تین سال کے اندر اندر. رسول اکرم، ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی، علی مرتضیٰ، اور بعد میں بھی زندہ رہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تقریباً سن 58 ہجری میں یا 57 ہجری میں ان کی وفات ہوئی ہے. اب آپ اندازہ لگائیے کتنا زمانہ ان کو ملا ہے. اتنا زمانہ جس کو ملا ہو، اب اس کی ہم تلنا کرنے لگ جائیں ابو بکر صدیق سے تو یہ ہماری بے وقوفی ہے نا. بالکل، بے شک. یا عمر فاروق سے تلنا کرنے لگ جائیں. یہ کہنا کتنی حدیثیں پائی جاتی ہیں، جیسے مسند ابو بکر صدیق آپ اٹھا کے دیکھیے، اچھا کتنی حدیثیں اس میں، اور مسند ابو ہریرہ اٹھا کر دیکھیے اس میں کتنی ہیں. یہاں ہزاروں ہیں، وہاں سینکڑوں تک نہیں پہنچتی. وجہ اس کی یہ نہیں ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق حدیثیں نہیں جانتے تھے، بے شک جانتے تھے. وجہ اس کی یہ ہے کہ ان کو موقع نہیں ملا، انہوں نے اپنے آپ کو درس و تدریس کے لیے مختص نہیں کیا. انہوں نے اپنے آپ کو، جس کے لیے ابو ہریرہ نے اپنے آپ کو مختص کیا تھا، حضرت ابو بکر صدیق نے اپنے آپ کو مختص نہیں کیا. کاروبار خلافت میں ان کو اس کا موقع نہیں ملا. ورنہ ہم دیکھتے ہیں کہ مشکل سے مشکل وقت میں اگر کوئی آدمی کام آیا ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. ابو بکر صدیق ہے، بے شک. خلافت کا مسئلہ ہو، میراث رسول کا مسئلہ ہو، تدفین رسول کا مسئلہ ہو، اور یہ جو مسائل تھے، ان مسائل میں بتائیے اتنے سارے صحابہ کرام تھے، کس نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ حدیث رسول پیش فرمائی؟ ہے کوئی؟ آپ ہی نے کی. بالکل. اس کا مطلب یہ ہے کہ حدیثیں تو بہت یاد تھیں لیکن روایت کرنے کا، سنانے کا موقع نہیں ملا. جیسا موقع ملتا تو بیان کرتے. اس کے برخلاف حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک طویل موقع ملا، اتنے لمبے زمانے تک، اور پھر علم ہی کے راستے میں رہے، علم کے راستے میں رہے اور لوگ ان سے علم حاصل کرتے رہے. ایک اور بات، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایتوں کی کثرت اور ان کا وقت مختصر، یہ سوچنا کہ جو کچھ وہ بیان کرتے ہیں وہ رسول اکرم سے سنا ہوا ہی بیان کرتے ہیں، ضروری نہیں، بنیادی غلطی ہے. بالکل. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس طرح سے رسول اکرم سے سیکھا، علم حاصل کیا، ایسے ہی خلفاء راشدین سے، صحابہ کرام سے، خاص طور سے ازواج مطہرات سے، اور وہ سب قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے بیان کیا. بے شک. کیوں؟ ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ صحابہ کرام سارے کے سارے عدول تھے. بالکل. اور وہ واسطہ انہوں نے بیچ سے ہٹا دیا، ضرورت نہیں ہے اس کی، ضرورت نہیں سمجھی. بالکل. اور اس کو بیان کیا. اس لیے یہ کہنا کہ ان کو صرف 6, 7, 8, 9, 10 5 سال ملے غلط ہے، 23 سال ملے ان کو. صحابہ کرام زمانہ نبوت کے 23 سال پورے حضرت ابو ہریرہ کو ملے، کیونکہ 23 سال کا تجربہ جن لوگوں کے پاس تھا ان سے استفادہ کرنے کا موقع ابو ہریرہ کو ملا، اور ان کی روایتیں 23 سال کے مدت کی حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں. مکی دور کی روایتیں حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں، مکی دور میں تو تھے ہی نہیں، بیان کہاں سے کرتے ہیں؟ صحابہ کرام سے سن کے بیان کرتے ہیں. تو ان سے پوچھا گیا، کسی اور سے نہیں پوچھا گیا، ان کو معلوم تھا، انہوں نے وہ چیزیں سنی تھی، صحابہ کرام سے علم حاصل کیا تھا، تو اس لیے بیان کرتے ہیں.
اس لیے ان کی روایتوں کا اتنا ہونا چند ہزار یہ تعجب خیز نہیں ہے. تعجب خیز تو یہ ہے کہ صرف اتنی ہی کیوں بیان کرتے ہیں, اس سے زیادہ بیان کریں. بہت سارے صحابی رسول ہیں شیخ, ہم دیکھتے ہیں کہ حدیثیں حاصل کرنے کے لیے ان کو پتا چلا کہ فلاں صحابی کے پاس, جیسے جو صغار صحابہ ہیں ابو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اور عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کی بھی زندگیاں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک حدیث حاصل کرنے کے لیے وہ دوسرے شہر باقاعدہ جاتے تھے دوسرے صحابی سے سننے کے لیے. تو ابو ہریرہ کے لیے بھی عین ممکن ہے, بلکہ یہی حقیقت ہی ہے کہ انہوں نے دوسرے صحابہ کرام سے وہ حدیثیں سنی ہیں. دوسرے صحابہ کرام سے حدیثیں سنی, اور چونکہ انہوں نے اپنے آپ کو اس کے لیے علم کے لیے وقف کر رکھا تھا اس لیے ان کا مشغلہ ہی یہ تھا, ان کی ہابی یہی تھی, ان کو کوئی اور کام نہیں تھا, تجارت میں مشغول نہیں رہتے تھے, کاروبار نہیں کرتے تھے, علم ہی کے لیے زندہ تھے. اور اللہ رب العزت نے ان کے علم سے فائدہ پہنچایا. اب جو مستشرقین اعتراض کرتے ہیں یا بعض متعصبین مذاہب جی, ان کو بھی اعتراض ہے حضرت ابو ہریرہ سے. ہاں, بلکہ کہتے ہیں کہ وہ بعض لوگ تو اللہ رب العزت ان کو نیک سمجھتا ہے, فرمایا کہتے ہیں فقی نہیں تھے. جس آدمی کو چند حدیثیں یاد ہیں وہ فقی ہے, اور جو ہزاروں حدیثیں بیان کرتا ہے وہ فقی نہیں ہے, جبکہ فقہ کی بنیاد ہی حدیث پر اور قرآن پر ہے. بے شک. تو جس کے پاس بنیاد ہی نہیں ہے وہ فقی کیسے ہو سکتا ہے, اور جس کے پاس بنیاد ہے اس کی وہ فقی کیوں نہیں ہو سکتا, وہی فقی ہے, اصل فقی تو وہی ہے. ایک سوال کا جواب نہیں, ہزاروں سوالوں کے جواب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیے. اور جب لوگ ان سے پوچھتے کہ یہ مسئلہ ہے تو وہ اللہ کے رسول کی حدیث سناتے. لوگ ان سے کہتے ابو بکر ایسا کہتے ہیں, عمر ایسا کہتے ہیں, فلاں ایسا کہتے ہیں, تو فرماتے یوشک ان ینزل اللہ علیکم الحجارۃ من السماء, قریب ہے کہ اللہ رب العزت آسمان سے تمہارے اوپر پتھر برسائے. کیوں؟ میں تمہیں اللہ کے رسول کی حدیث سنا رہا ہوں اور تم مجھے اقوال رجال سنا رہے ہو, دوسروں کی باتیں سنا رہے ہو, دوسروں کی باتیں سنا رہے ہو. تو چونکہ یہ جو متعصبین ہیں مذاہب ہیں, ان کا سارا دار و مدار تو اقوال رجال ہی پر ہے. بالکل آرا پر. تو ان کا منحج اور ابو ہریرہ کا منحج دونوں الگ الگ ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس لیے تعصب رکھتے ہیں کیونکہ منحج میں حضرت ابو ہریرہ کا ان سے میل نہیں ہوتا. ان کا منحج محدثین کا منحج ہے, ان کا منحج رسول اکرم کا منحج ہے کہ ہر بات میں رسول اکرم کی طرف دیکھنا ہے, ہر بات کا جواب رسول اکرم کے دربار سے جو حاصل کیا ہے انہوں نے اس کو بیان کرنا ہے. لوگوں کی ای و آ چون و چرا اس میں وہ نہیں پڑھتے. تو منحج چونکہ الگ الگ ہے اس لیے کہہ دیا کہ وہ فقیہ نہیں ہے. اب فقیہ کا کوئی تھرمامیٹر ہے؟ کوئی تھرمامیٹر ہے فقہ ناپنے کا؟ بالکل نہیں. کیا آپ نے لگایا اور ناپ لیا کہ ہاں اس میں اتنی فقاہت ہے؟ ایسا تو کوئی ہے نہیں. تو یہ محض تعصب کی بنیاد پر ایسا کیجیے. منکرین حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف کیوں ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پیشن گوئیاں جو انکار حدیث کے سلسلے میں جی مروی ہیں, ان میں سے زیادہ تر کے راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں. انکار حدیث تو اب شروع ہوا ہے, تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں وہ ایسی زبان استعمال کرتے ہیں, ایسی تعبیریں استعمال کرتے ہیں, اور ایسا لب و لہجہ استعمال کرتے ہیں جو ایک صحابی کے شایع نشان نہیں ہے. لیکن ایک منافق سے بعید نہیں ہے, ایک منافق تو ایسی ہی زبان استعمال کرے. بے شک. تو یہ وجہ ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کچھ بھی بیان کیا اپنی طرف سے بیان نہیں کیا. بالکل بالکل, جزاک اللہ خیرن. شیخ سے ہم ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے حالات سن رہے تھے کہ یہ صحابی رسول جس کا اسلام بھلے متاخر ہے, جو بعد میں مسلمان ہوئے, لیکن مسلمان ہونے کے بعد انہوں نے پوری زندگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی حفاظت, اس کی حفظ اور اسے لوگوں تک پہنچانے ہی میں پوری زندگی اپنی لگا دی, اور ان کا اوڑھنا بچھونا ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث تھیں. اسی لیے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اتنی ساری روایتیں ہیں, اور یہ روایتیں صرف ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے ڈائریکٹ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہو, بلکہ بہت ساری احادیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ساتھیوں سے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ تھے ان سے سنی,
اور ان کو اللہ رب العالمین نے لمبی زندگی عطا کی، تقریباً 57 یا 58 ہجری میں ان کی وفات ہوئی، تو انہیں تعلیم و تعلم کا زیادہ وقت ملا، اس لیے روایتیں بھی ان سے بہت زیادہ ہیں۔ چنانچہ مستشرقین اور منکرین حدیث کے اس شبہ کا بھی ہمیں جواب مل گیا جو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے وہ کھڑا کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہمیں صحابہ سے محبت کرنے، ان کی زندگیوں کو پڑھنے سمجھنے اور ان کی سیرت کو اپنی زندگی میں رچانے بسانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔